الفاتحۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم. یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکل حل کر شہ مشکل کسا کے واسطے، کربلا شہید کربلا کے واسطے، غوث اعظم بمن بے سرو ساما مدد قبلہ دی مدد کعبہ ما مدد بگرداب بلا اقتادہ کستی ضعیفان و سکستہ رات و پستی بحق خواجہ عثمان ہارون مدد کن مدد کن مدد کن یا معین الدین چستی.
اللہ الکافی قصد الکافی وجت الکافی لکھ الکافی کفان الکافی نعم الکافی اللہ الحمد یا سکھ عبد القادر جیلان علمان یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم لی خمسۃ نطفی بہا حر الوباء الحاتما والمصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ. پاک پروردگار سر سام سے اب تک نعت و منقبت تقریری ہوئی قرآن پاک کی تلاوت کا صرف حاصل کیا. مولا کریم صلاۃ و سلام جو کچھ بھی پڑھا گیا پنے لکھنے میں جبر زیر پیش غلطیاں کو معاف عطا فرما. صحیح صحیح پنے کا ثواب جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں نزلات سے عطا فرما, ان کے آل اولاد ازواج محترات سودا صالحین کی بارگاہ میں نزلات سے عطا فرما. خصوصیت کے ساتھ صدیق اکبر فاروق یاسر عثمان غنی مولا کائنات سیدہ طیبہ طاہرہ زاکیہ خاتون جنت کی بارگاہ میں نزلات سے عطا فرما. پاک پروردگار عالم تپتی ہوئی ریت میں جتنے بھی جان ساتھ نوس فرما چکے تمام شہیدوں کی بارگاہ میں نزلات سے عطا فرما. پاک پروردگار عالم خصوصیت کے ساتھ مولا کریم جنت بقی میں جتنے جانصار صحابہ کرام آرام فرما ہے تمام کے ارواح کو نزل اللہ سے عطا فرما. پاک پروردگار عالم خصوصیت کے ساتھ پیر پیرا میر میرا شاہ جیلا شیخ عبد القادر جیلانی قطب ربانی بڑے پیر غوث پاک کی بارگاہ میں نزل اللہ سے عطا فرما, خواجہ خواجگان عطا رسول ہند علی کی مقدس بارگاہ میں نزل اللہ سے عطا فرما, بالخصوص مقدوم پاک صابر پاک وارث پاک سیدنا پاک کی بارگاہ میں نزل اللہ سے عطا فرما. پاک پروردگار عالم خصوصیت کے ساتھ سرکار اعلی حضرت امام شکو محبت فاضل بریلوی علیہ رحمت رضوان کی مقدس بارگاہ میں نزول سے عطا فرما, خصوصیت کے ساتھ مجاہد ملت برہان ملت حافظ ملت علامہ رسول القادری علیہ رحمت رضوان خصوصیت کے ساتھ چھوٹے سرکار بڑے سرکار کی بارگاہ میں نزول سے عطا فرما. تمام تر بزرگان دین کے فیضان سے مولا کریم بالخصوص مرحوم مقفور حجن شہزادی کے پاک پر نزول سے عطا فرما. پاک پروردگار عالم انہوں نے حالت زندگی میں گناہ صغیرہ گناہ کبیرہ قصدن سہدن لفظن معاف عطا فرما, ان کو کروٹ کروٹ جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما, ان کے قبر کو بقعہ نور بنا دے قبر کو قصادہ عطا فرما. مولا کریم ان کو جنت سے کھانا جنت سے بچھونا نصیب عطا فرما. مولا کریم گھر والے کو صبر جمیل کی توفیق رفیق عطا فرما. مولا کریم یہاں جتنے حاضرین ہیں جسے تو نیک سمجھتا ہے ان کے صدقے میں ہم گنہگاروں کی دعا کو قبول عطا فرما. مولا کریم یہاں جتنے حاضرین ہیں جسے تو نیک سمجھتا ہے ان کے صدقے میں ہم میں سے جو بیمار حال ہے شہد کاملہ و عاجلہ عطا فرما, ہم میں سے جو پریشان حال ہے پریشانی سے نجات عطا فرما. مولا کریم یہاں جتنے حاضرین ہیں جتنے لوگ ہاتھ اٹھا کے آمین آمین کہہ رہے ہیں, پاک پروردگار عالم جن کی ماں حیات سے ہے تمام کی عمر میں عمل میں ترازگی عطا فرما, جن لوگوں کے ماں باپ گزر گئے ان سبھی کو کروٹ کروٹ جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما, تمام کے گھر میں رحمت و نور کی بارشی عطا فرما. مولا کریم ارشاد بھائی جو کارنامہ انجام دیے ہیں مولا کریم ان کے دلی مقاصد کو قبول عطا فرما, جتنے بھائی ہیں تمام کے دلوں میں صبر جمیل عطا فرما. مولا کریم ان کے والد کے عمر میں عمل میں درازگی عطا فرما. مولا کریم ان کو کامیابی و کامرانی عطا فرما. مولا کریم یہاں جتنے حاضرین ہیں تمام کی دلی دعاؤں کو قبول عطا فرما, جو جس مقاصد کے تحت دعائیں مانگ رہے ہیں پاک پروردگار عالم تو سبوں کی مولا کریم دلوں کی صدا خوب خوب جانتا ہے. مولا کریم تمام کی دلوں کی صدا کو قبول عطا فرما. پاک پروردگار عالم خاک ہے بدکار ہے ڈوبے ہوئے جلت میں ہے کچھ بھی ہے تیرے محبوب کی امت میں ہے. پاک پروردگار عالم تیرے محبوب کی امت میں ہونے کے ناطے ہم گنہگاروں کی مغفرت عطا فرما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بحق لا إله إلا الله حق لا إله إلا الله حق لا إله إلا الله محمد رسول الله.